जी नाज़रीन, आज हम अपारा मार्केट का विज़िट कर रहे हैं और यहाँ पर मौजूद आवाम से जानते हैं कि इस बढ़ती हुई महंगाई पर कैसे काबू पाया जा सकता है। आइए देखते हैं। मुझे ये बताएं कि मौजूदा हुकूमत से आप मुतमईन हैं? इतनी बढ़ती हुई महंगाई है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? नहीं जी, बिल्कुल मुतमईन नहीं है। जब ये हुकूमत आई थी तो ये कह रहे थे कि 3 माह में लोड शेडिंग ख़त्म होगी। 3 माह छोड़ के 3 साल गुजर गए, अभी तक लोड शेडिंग ख़त्म नहीं हुई। उसके अलावा कशकोल तोड़ेंगे, बिलियन डॉलर के कर्ज़े ले चुके हैं, तो इससे महंगाई कम नहीं होगी, ज़्यादा ही होगी। अच्छा, तो कैसे महंगाई के हिसाब से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है? क्या कहना चाहते हैं आप हुकूमत को? महंगाई, मैं तो पीटीआई को रिप्रेजेंट करता हूँ। मैं कहता हूँ जैसे खान साहब बता रहे हैं, अगर उनके विजन पे चलेंगे तो इंशाल्लाह सब चीज़ कंट्रोल में आ जाएगी। अच्छा, आप खान साहब से मुतमईन हैं कि खान साहब तब्दीली लेके आ सकते हैं? इंशाल्लाह जी, बहुत सारी तब्दीली आ गई है। केपीके में आप देख सकते हैं, बहुत सारी तब्दीली आ चुकी है। मेरे ख्याल में हुकूमत टैक्सेस की मद में बहुत ज़्यादा हमसे पैसे ले रही है, जिसको कम करना चाहिए, क्योंकि इस टाइम जो हमारे माशी हालात है इतने बदतर हो चुके हैं। कस्टमर आता ही नहीं है मार्केट में, बहुत ज़्यादा कस्टमर कम है, जिस वजह से हम इस तरह टैक्स दे नहीं सकते। लेकिन हुकूमत अगर टैक्स पे टैक्स लगाती जा रही है और वो हमारा बिल्कुल नहीं सोच रही है कि दुकानदार का इसमें कोई फ़ायदा भी है या नहीं है। जबकि हमें अगर टैक्स लेती है तो बाहर के ममालिक में अगर कोई टैक्स लेता है तो उसकी फैसिलिटीज़ भी दी जाती है जो हमें नहीं दी जाती, तो इसका कोई मकसद नहीं बनता इतना टैक्स लेने का। अच्छा, तो आपको फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही हुकूमत की जानिब से, आप मुतमईन नहीं हैं? बिल्कुल किसी किस्म की कोई फैसिलिटी नहीं मिलती, क्योंकि जो टैक्स पेड होता है, जिसके पास एनटीएन नंबर होता है, उसको बाहर के ममालिक में उसके इलाज मुआवजे के लिए उसको दिया जाता है, सहूलियत दी जाती है, बाकी उसको सहूलियत दी जाती है। हमें किसी किस्म की कोई सहूलियत नहीं मिलती, सिर्फ टैक्स लिया जाता है, जिसमें टैक्स लेके वो अपनी तरह तो बनाते हैं लेकिन हमारे लिए कुछ नहीं करते। अच्छा, तो मौजूदा हुकूमत को आप कुछ कहना चाहते हैं, कोई पैगाम देना चाहते हैं? मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि वो टैक्स कम करें और हम दुकानदारों का कुछ सोचें, हमारे लिए कुछ सोचें, क्योंकि हमारे रेंट बढ़ते जा रहे हैं और टैक्स भी बढ़ते जा रहे हैं, हमारी आमदनी कम होती जा रही है। हम तो ठीक से पहले से जमा कर रहे हैं, हर बंदार जो टैक्स है वो जमा करे। अगर हम इस पे नहीं होते, जो हर साल में हर 6 महीने पे टैक्स लगा रहे, तो इसका हम पूरा मुजम्मत कर रहे हैं और ये बिल्कुल गलत है। नंबर रह गया टैक्सों का बात, जितना बड़े कंपनी है वो तो टैक्स देते नहीं है। मतलब हम सामान लाते हो हम लोगों से तो टैक्स ले लेते हैं मुकम्मल हो, आगे वो टैक्स नहीं जमा करे। हम आगे जो गाहक को दे रहे तो उससे भी हम लोग निकाल रहे हैं टैक्स, अपना जो हिसाब है प्रॉपर रख लेते। आगे जो गरीब लोग हैं, जो लेने वाले, जो इस्तेमाल करने वाले, उससे भी टैक्स निकल जाते। इसमें ख़ास तौर पर जो और है इस गरीबों में पड़ जाते हैं। अच्छा, तो महंगाई है, महंगाई से आप मुतमईन हैं कि जो मौजूदा नहीं, इससे तो हम पहले से कर रहे हैं। इस एक बजट में 400 चीज़ें महंगा हुआ, इसमें तो हम पहले से इतना हुआ है ना, हिसाब ही नहीं। हम तो इसका पहले से खान साहब को हम बार बार हर इंटरव्यू वालों को मैं ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। ये लोग जो जा रहे हैं, कभी एक बजट में चल जाते, कभी दूसरा कह रहे बल्दियाती इलेक्शन में हो जाएगा, पानी आ जाएगा। दिन पर दिन हम गरीब दाल रोटी खाने वाले लोग हैं, हम लोग को गाड़ी मेट्रो नहीं चाहिए, खाने के लिए कुछ चीज़ चाहिए। तो इस वजह से हम बिल्कुल सरकार से दरख्वास्त करें जो कारोबार नहीं, मुतमिन क्या होना है, कारोबार ही नहीं है, मुतमिन किस चीज़ से हम इधर, लाइट ही नहीं है, बंद पड़ी हुई हर चीज़। नहीं पैसे गवर्नमेंट को क्या पैगाम देनी, गवर्नमेंट है ही ऐसी है, क्या पैगाम देंगे उस गवर्नमेंट को, जहाँ पे दहशत गर्दी, यार साइडों में दहशत गर्दी है। एक चीफ क्या करेगा, अकेला चीफ इस पूरे मुल्क को सामभ सकता है? सारों साइडों पे चोर चक्के बैठे हुए, तो एक चीफ अकेला क्या कर सकता है? जी बिल्कुल, आप सही फरमा रही है। एक्चुअली तकरीबन पिछले हम 8-9 सालों से यही सोच रहे हैं कि अब बिजली आएगी, अब बिजली आएगी, तो बड़े मुश्किल से गुजारा होता है एक तो। और दूसरा ये है कि चलें हम तो फिर भी ये है कि जनरेटर वगैरह यूज़ कर लेते हैं, पेट्रोल वगैरह पे काम कर लेते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल होती है जब देखते हैं कि कुछ लोग आते हैं बेचारे जो अफोर्ड नहीं कर सकते,
ان کے لیے بڑی پرابلم ہوتی ہے. ہمارے ساتھ بہت وہ بحث کرتے ہیں کہ جی کہ آپ اتنے پیسے لے رہے ہیں جنریٹر پہ, آپ کا ریٹ اتنا زیادہ ہے. تو ہم بھی پھر ان کو بتاتے ہیں جی کہ ہمارے لیے بھی مشکلات ہیں, دیکھ لیں بجلی ہے نہیں, تو ہم آپ کو ایک اچھی سروس پرووائڈ کر رہے ہیں بجلی نہ ہونے کی صورت میں. تو میری یہی اپیل ہے حکمرانوں سے کہ خدا رہا ہم پہ کچھ تھوڑا سا ترس کھایا جائے تاکہ ہم ایزیلی اپنا کاروبار کر سکیں اور لوگوں کو ایک اچھا. بجلی نہیں ہوتی تو یہ آپ کے کاروبار پہ بھی اثر جی انداز کاروبار ہوتی پہ ہے؟ بالکل ضرور اثر پڑتا ہے, کافی سارا اثر پڑتا ہے. اب جو بجلی پہ کام ہوتا ہے وہ جنریٹر پہ اتنا کام نہیں ہوتا. ظاہری بات ہے جو لوگ بجلی پہ افورڈیبل جو لوگ آتے ہیں کام ایزیلی کرانے کے لیے, جن کو کم پیسوں میں کام ہوتا ہے, ظاہری بات ہے اتنے پیسے دے کے تو کام نہیں کروا سکتے. تو میری یہی اپیل ہے حکومت سے کہ جلد از جلد اس بجلی کو بحال کیا جائے. کسی بھی آپ نے مہنگائی کا اندازہ لگانا ہے تو آپ یا تو ڈالر کے ریٹ یا عالمی منڈی میں جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں اس سے لگا سکتے ہیں. جب یہ حکومت آئی تب آپ کا پیٹرول 90+ تھا, اب آپ کا پیٹرول 75 پہ ہے. لیکن اگر آپ مہنگائی کو دیکھیں تو وہ دن بدن شروع ہی کرتی جا رہی ہے, ہر چیز کی قیمت آپ کے اوپر جا رہی ہے. اور جب یہ حکومت آئی تب آپ کا ڈالر 116 پہ تھا, ڈالر آپ کا 90 کچھ روپیز پہ بھی گیا, ابھی آپ کو ڈالر 103-4 روپے پہ ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ کی مہنگائی میں پھر بھی کسی قسم کی کوئی بھی کمی نہیں آ رہی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ نے میٹرو بنا دی, آپ نے کچھ پروجیکٹس کر دیے, وہ اچھے ہیں, لوگوں کا اس کے لیے بہتری ہے لوگوں کے لیے. بٹ یہ ہے کہ ایک عام آدمی کی اور ہر بندہ جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتا ہے اور ایک تنخواہ دار طبقہ ہے, اور مطلب جتنی بھی ہماری میکسیمم کمیونٹی ہے, ان کے لیے اگر آپ یہ روزمرہ کی چیزوں میں مہنگائی جب تک کم نہیں کریں گے تب تک وہ لوگ آپ سے خوش نہیں ہوں گے اور آپ کی کارکردگی مثبت نہیں ہوگی تب تک. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جب میاں صاحب کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ 3 ماہ میں بجلی کے عذاب کو ختم کر دوں گا, تو کچھ بھی نہیں ہوا, کیا کہنا چاہیے؟ بجلی کے بارے میں اگر بالکل نیگیٹو نہ بولوں, میں یہ کہوں گا کہ جب ان کی حکومت آئی ہے میاں صاحب کی, انہوں نے کہا تھا میں ختم کر دوں گا, بالکل ایسا نہیں کر سکے. وہ میرے خیال ہے ان کی 2-3 سٹیٹمنٹس آئی تھی, پہلے انہوں نے 1 سال, پھر 2 سال, پھر 3 سال کچھ ایسا کہا تھا, لیکن وہ ختم اس کو نہیں کر سکے. بجلی کا یہ ہے کہ اگر ہم بات کریں تو کچھ پروجیکٹ سٹارٹ ہوئے ہیں, باخدا وہ کب پورے ہوں گے, لیکن بجلی کا بحران جیسا پہلے تھا ویسے ہی اب ہے. اس میں اگر کچھ کمی آئی ہے تو بہت تھوڑی آئی ہے, پہلے 2 گھنٹے بعد 1 گھنٹہ جاتی تھی, اب 3 گھنٹے بعد 1 گھنٹہ جاتی ہے یہاں اسلام آباد میں. بٹ یہ ہے کہ جس طرح سے انہوں نے پرومسز کیے تھے وہ بالکل غلط ہر طرح سے ثابت ہوئے. اچھا کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ میاں صاحب سدھر جائیں آپ, تو آپ کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں؟ نہیں, میاں صاحب کے بارے میں یہ کہوں گا کہ میاں صاحب ماشاءاللہ ایک سدھرے ہوئے انسان ہیں, وہ ایک اچھے لیڈر ہیں اور ان میں ایبلٹیز ہیں. اسی لیے اب دیکھیں ان میں کچھ ہے تو انہیں تیسری بار گورنمنٹ دی گئی ہے, اور جب آپ کو بار بار موقع دیے جاتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ تھرڈ ٹائم اس کو, اگر آپ 5 سال انشاءاللہ اپنے پورے کریں گے تو آپ کنورٹ کر کے جائیں, آپ پروگرس دے کے جائیں ہر لحاظ میں, ایجوکیشن میں, ہیلتھ میں, ہر طرف سے آپ سدھریں. آپ صرف میٹرو میں مت سدھریں, آپ ہر لحاظ سے سدھریں. بیٹا ایک بات آپ کو بتاؤں, پاکستان میں گزارا کرنا جو ہے نا وہ ذرا مشکل کام ہے. اب اگر کوئی گزارا کرنا چاہے نا, پہلے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں کتنی ہوتی تھی, اس وقت بھی گزارا ہوتا تھا. اب جتنی زیادہ ہو گئی ہیں اتنا گورنمنٹ نے بجلی کے بل, اس طرح گھروں کے کرائے, ہر چیز کو زیادہ. اور جب یہ نواز شریف صاحب کی حکومت تو آتی ہے نا تو اس میں تو مہنگائی کی مہنگائی ہو جاتی ہے, کیونکہ اس کے پیچھے اپنے رشتہ داروں کا ایک قطار لگا ہوتا ہے, پہلے ان کو پورا کرنا ہوتا ہے. جب ان کے گھر پورے ہو جائیں, وہ مکمل ہو جائیں, اس کے بعد وہ جو ہے نا, اس کے بعد پھر وہ عام لوگوں کو پھر کھانے پینے کو دیتے ہیں. اب ہر آدمی پر ٹیکس, جوتے پر ٹیکس, نیمبو پر ٹیکس, سبزی پر ٹیکس, ہر چیز پر ٹیکس. اچھا یہ جو ٹیکس لگائے جا رہے ہیں آپ اس کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ نہیں, یہ تو بس ان کے گھروں میں جاتا ہے نا, جو لیتے ہیں تو تھوڑا سا حکومت کے کھاتے میں, بقایا منسٹروں کے ادھر ادھر سارے ان کے کھاتوں میں ایڈجسٹ ہو جاتے. اچھا آپ یہ جو کام کر رہے ہیں اس سے آپ کی پوری ڈال جاتی ہے؟ نہیں, یہاں کا پوری ہوتی ہے, بس گزارا ہوتا ہے اللہ کے, کیونکہ غریب آدمی تمام عمر زندگی بھر وہ شکر گزار رہتے اپنے رب کا. اب میں اللہ کا شکر گزار ہوں, میری 69 سال عمر ہے, کبھی ڈاکٹر کو 200 روپے نہیں دیا, کبھی بچے پوتے کو اٹھا کر کبھی ڈاکٹر کے پاس نہیں لے گیا. یہی میرے ساتھ اللہ کی بھی مہربانی ہوتی ہے نا. اچھا آپ نے یہ جو ٹھیا لگایا ہوا ہے, کوئی دکاندار یہ جو ہیں ان کو آپ پیسے دیتے ہیں کچھ؟ بھائی یہ تو بہت گزارا کرتے ہیں ہمارے ساتھ یہ دکاندار تو. اچھا اس کے لیے آپ کوئی پیسے نہیں دیتے ہیں؟ نہیں, پیسے دیں گے تو پھر کہاں سے پورا ہوگا. اچھا آپ ایسے ہی لگا, بس ایسے لگائے, کوئی سی ڈی اے کا ایریا ہے نا, یہ تو بس سی ڈی اے آتا ہے تو سامان اٹھا کر لے جاتے ہیں, پھر وہ جرمانہ کرتا ہے. اچھا سی ڈی اے کی کیا کارکردگی ہے, سی ڈی اے کیا عمل ہے؟ سی ڈی اے کی بہترین کارکردگی ہے, کیونکہ اب یہ بلدیاتی انتخابات ہو گئے نا, اس نے سی ڈی اے کو 50% توڑ دیا. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. سی ڈی اے کو جو ہم نے جس طرح بنایا تھا لوگوں نے نا, یہ چمن, یہ گار, یہ پن, یہ آپ کو جو نظر آ رہے ہیں,
یہ اب جب بلدیاتی انتخابات ہوئے، جب یہ لوگ آئیں گے تو اس اسلام آباد کا بیڑا ہی غرق ہو جائے گا. اسلام آباد کا وہ چیز نہیں رہے گا، کیونکہ ہر آدمی کہے گا میرا ٹیا فٹ پاتھ پہ لگاؤ، میرا دکان ادھر لگاؤ. CDA ایک جامع ادارہ ہے جس کے اندر جو ہے نا ایسے لوگ ہیں جو انوائرمنٹ ہے، مینٹیننس ہے، بلڈنگ ہے، تمام مینٹیننس کے لاکھوں اربوں روپے آتے ہیں. ہاں بالکل. تو وہ آپ کو نظر آتے ہیں؟ ہاں نا، یہ دیکھو نا، اب جا کر ایک کوارٹروں میں دروازے لگا دیے نئے، اب اس میں نئی ٹوٹیاں لگا دی ہیں، نئی چیزیں لگا دی. تو سنا ہے کوارٹروں میں جانوروں کی طرح انسان. نہیں او دیکھو نا، یہ کبھی جو قوم شکر گزار نہیں ہوتی ہے، ان شکر العظیم، جو لوگ شکر گزار نہیں ہوتے وہ تمام عمر تنگ دستی سے زندگی گزارتے ہیں. جو شکر گزار ہوتے ہیں اللہ کے، کیونکہ نہ تو کوئی پیر فقیر دے سکتا ہے، نہ کوئی بابا ولی پیر دے سکتا ہے، جب تک وہ اللہ آپ کو نہ دے. وہ کہتے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں کسی انسان کو تکلیف نہیں دیتا اگر اب ہم اپنے ذات کو خود تکلیف میں مبتلا نہ کریں. ہمیں خود پرابلم ہے، ہمیں خود مشکلات ہیں. یہ کیوں ہیں؟ ہمارے ذات کے پیدا کردہ ہے. اچھا، یہاں پہ آپ میاں صاحب کی کارکردگی سے مطمئن ہیں کہ وہ CDA میں کام ہو رہا ہے، دروازے لگ رہے ہیں، ٹوٹیاں لگ رہی ہیں، یہاں پہ آپ مطمئن ہیں؟ مطمئن تو ہوتا ہے نا کہ آپ ادارے کے اندر جائیں گی یا انکوائری کے اندر G9 G6 ان کے جو سائڈ انکوائریاں ہیں وہاں جائیں گی، وہاں آپ دیکھیں گی، ان سے پوچھیں گی، ان کے عملہ کو آپ دیکھیں گی تو آپ کو وہ زیادہ بہتر بتا سکے. جو ہمیں نظر آ رہا ہے ہم نے تو آپ کو وہی بتا دیا. کیا نہیں لگ گئی، سب کچھ نیا لگ گیا. CDA کام کرتا ہے لیکن اپنے معیار کے اندر کرتا ہے، کیونکہ اس کے ساتھ جتنے وسائل ہوتے ہیں، جتنے وہ ہوتے ہیں وہ. چونکہ مجھے ابھی اسلام آباد میں آئے ہوئے 42 سال ہو گئے، 38 سال میں نے نوکری کی فرض کرو، تو ابھی یہ ٹھیا میاں لگا لیا ہے، بس اس پر گزارا ہوتا ہے. بس اللہ کا شکر ہے اس پر. تھینک یو بیٹا، تھینک یو. دیکھیں، بڑھتی ہوئی مہنگائی کے لیے میں یہی کہوں گی کہ اٹ ڈپینڈز اپون دا پیپل کہ ہاؤ ڈو دے بیہیو. ٹھیک ہے، وہ میری طرح میں سپر میں بھی شاپنگ کرتی ہوں، میں جنا سپر میں بھی شاپنگ کرتی ہوں، اور جب آئی فیل لائک دیٹ کہ مجھے سستی شاپنگ کرنی چاہیے اور اس سے اچھی چیز بعض اوقات یہاں پہ اویلیبل ہوتی ہے اور بڑے آرام سے میچنگ، یہ دیکھیں میں نے کی ہوئی ہے. اچھا، میاں صاحب سے مطمئن ہے جو موجودہ حکومت ہے؟ میاں صاحب کام کر رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ کا کتنا بڑا عذاب ہے، سردیوں میں گیس کی کتنی قلت ہے گھروں میں. آپ چونکہ ایک گھریلو خاتون ہیں تو آپ سے زیادہ بہتر کون جان سکتا ہوگا گھریلو کتنی پریشانیاں ہیں گیس کی قلت کی وجہ سے. دیکھیں اگر آپ کو سچ بتاؤں تو میاں صاحب، دونوں میاں صاحب دے آر ویری نائس پیپل، لیکن ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں جن کو مینیج کرنا، سب سے زیادہ کام یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی جو ٹیم ہے آپ اس کو کنٹرول کر سکیں. لیکن ہمارے ملک میں ہر فیز میں، ہر آفس میں، ہر ڈپارٹمنٹ میں، ہر فگر میں اتنی کرپشن آ چکی ہے کہ اب تو اللہ میاں ہی نیکی کی ہدایت پاکستانی لوگوں کو دے. اگر آپ اس حوالے سے پوچھیں کہ سوئی گیس لوگوں کی، غریب لوگوں کے لیے تو اٹ از ریئلی اے ہیل کہ جب مائی سیلف کہ میں اگر چاہتی ہوں کہ میں کوکنگ ذرا ریلیکسلی کروں تو آئی کانٹ ڈو دیٹ. یعنی شالیمار سیکٹر میں یہ حال ہے جو کہ پریزیڈنسی کے بالکل قریب ہے، تو وہاں پہ بھی مجھے آئی ہیو ٹو بادر اباؤٹ ٹائمنگز کہ میں اس ٹائم پہ شاپنگ کروں، کوکنگ کروں جب میں گیس آ رہی ہو. تو اس لحاظ سے دیکھیں کہ یہ جو گیس کی اور اس کی جو بھی پرابلمز ہیں، گیس کے یا بجلی کے پرابلم ہیں، دے آر کریٹڈ پرابلمس. پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو فوراً کرائے بھی بڑھ جاتے ہیں، دکاندار بھی اپنے ریٹس بڑھا دیتے ہیں، سارے معاملات اوپر چلے جاتے ہیں. اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو پھر اگر 10 روپے یا 12 روپے کی کمی آئے گی تو بہت نیچے آنا چاہیے. لیکن جو کرائمز ہیں، جو حالات ہیں جس بنیاد پر ہم جو آج تک دیکھتے رہے ہیں کہ جو چیز آگے بڑھ گئی نا وہ پیچھے مڑ کر ریورس نہیں ہوتی، اور میں کہتا ہوں بڑی بات ہے کہ وہاں سٹک اپ ہو جائے. اور اس کے علاوہ پھر ہمارے ہاں ہر چیز ہے،
اللہ ताला की दी हुई हर नेमत हमारे पास है, हमारे पाकिस्तान में है, सिर्फ मैनेज करने का प्रॉब्लम है। अब अगर गैस का आप ले लें ना, ये गैस है, ये इतनी है कि गुजारा सबका हो सकता है, लेकिन एक जगह वो ज़्यादा मतलब कंप्रेसर लगाकर वो ज़्यादा ले लेते हैं, गेस्ट हाउसेस को ज़्यादा चली जाती है, या मतलब सीएनजी स्टेशन को ज़्यादा चली जाती है। आम आदमी जो है, जो कंप्रेसर से भी वाकिफ़ नहीं है, जो वहाँ तक रसाई नहीं है, वो उससे बिल्कुल महरूम हो जाता है। तो जिस तरह आम लोगों की रसाई तो कंप्रेसर तक नहीं होती, तो वो गरीब आवाम क्या करे? तो इसमें किसका अमल दखल है? आप क्या कहना गरीब चाहते हैं? आवाम का ये है कि गवर्नमेंट का ये मतलब होता है कि वो गौर करे, सारी चीज़ों को अरेंज करे। तो यहाँ लोगों को ये चाहिए कि जो अवामी नुमाइंदे एक मरतबा भेजते हैं, वो अगर उनकी रसाई में नहीं आते और वो उनकी बात नहीं मानते, तो अगली मरतबा उन्हें इतना जलील करें कि वो अपने जो जमात के रहनुमा हैं, बड़े लीडर हैं, उनके सामने जाकर सब अच्छा ना कहें, असल एक्चुअल जो सूरत हाल है वो उनके सामने पेश करें। तो इस तरीके से जाकर उन्हें मतलब अवाम के हाथ में है। लेकिन अवाम फिर जब वोट करते हैं तो वो यही कहते हैं फ़लाँ जो है वो जागीरदार है, फ़लाँ सेठ है, फ़लाँ का थाने में ज़्यादा है, उसी ने उनके ख़िलाफ़ पर्चा कटाया हो, फिर उसी को वोट देते हैं जी थाना कचहरी में। अच्छा, ये जो नामजद उम्मीदवार होते हैं, ये इक़्तिदार में आने से पहले कहते हैं जी कि हम ये कर देंगे, हम सड़कें बनाएंगे, लेकिन जब वो इक़्तिदार में आ जाते हैं तो वो कुछ नहीं करते हैं। ये इक़्तिदार में आने से पहले इनकी ये पोजीशन होती है कि ये अवाम से सारे दावे करते हैं, अवाम को सब अच्छा कहते हैं, हम सब अच्छा करेंगे। लेकिन जब हमारे यहाँ जमातों के जो सरबराहान हैं, उनकी इतनी इन पे ग्रिप होती है और उनके सामने ये सच बात नहीं बता सकते, फिर ये अपनी बातें वहाँ छुपाते रहते हैं। वो पूछते हैं क्या सूरत हाल, वो कहते हैं जी बहुत अच्छा है जी, सारे मुतमईन हैं। पहले ये अवाम से वादे करते हैं, फिर अपने लीडरशिप को खुश करते रहते हैं। और ये सर इतनी महंगाई जो है, हुकूमत को आप क्या कहेंगे इस महंगाई के बारे में? जो इतनी बढ़ती हुई महंगाई है, रोज़ बरोज़ बढ़ी जा रही है, और जो गरीब आवाम है उसकी पहुँच से दूर है हर चीज़, तो आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में? भाई मैं तो ये देखता हूँ जी, सेबों के ढेर, शाम को खाली, गरीब भी ले रहा है, अमीर भी ले रहा है, और फ़कीर बैठ के एक बर्गर खा रहे, साथ सेवन पी रहे हैं। कोई ऐसी वो नहीं है। पैसा बहुत है लोगों के पास। नंबर 2 पैसा है करप्शन का। कहाँ सर, लोग अवाम भूख से मर रहे हैं, और जी मियाँ साहब को सब कसूरवार ठहराया जा रहा है इस बात को। नाअहल वज़ीर आज़म है ना, उसमें ये इतनी सेंस ही नहीं काबू करने की। वो तो राहल शरीफ चला रहा है बस। जहाँ जाता है राहल शरीफ, वज़ीर आज़म को जाना चाहिए ना। एग्रीमेंट वज़ीर आज़म करता है, सब कुछ वो करता है, वो तो करता ही कुछ नहीं। अच्छा, इनके जो नवाज शरीफ है उनमें इतना अहल नहीं है कि वो हुकूमत को संभाल सकें। अहलियत नहीं, इसलिए भाग के महीने में 20 दिन बाहर रहता है, 10 दिन यहाँ जाके कोई सवाल ना करे। असम्बली में जाके देखे खाली पड़ी है। इंडिया की असम्बली देखें, वज़ीर आज़म हर बात का जवाब दे रहा है। ये होता है ना। जब तक हमारे वज़ीर आज़म नहीं सुधरेंगे तो मुल्क में तब्दीली नहीं आ सकती। सुधरना है, उसने क्या सुधरना, बस सुधर लिया। वो तो आप मियाँ साहब को कोई पैगाम देना चाहते हैं? हाँ कि भाई ये कुछ ये कंट्रोल करो, महंगाई को भी कंट्रोल करो, लोगों को दफ्तरों में काम करो, कोई और एग्रीमेंट करो। ये देखो ना, अफ़गानिस्तान कितनी दफ़ा जा चुके हैं, एग्रीमेंट कोई नहीं। उधर से आके यहाँ हमें मार जाएं, यहाँ से वाले वहाँ उन्हें जाके मार जाएं। बस ये कहें हम अपनी ज़मीन नहीं इस्तेमाल होने देने के। ज़मीन भी इस्तेमाल हो रही है। जी मुझे ये बताएं कि मौजूदा हुकूमत में आपकी सैलरियाँ बढ़ी हैं, कम हुई हैं, क्या आप कहना चाहते हैं? देखें जी, इस हुकूमत ने तो हमारा कुछ नहीं किया। ख़ासकर एम्प्लॉयज़ में, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हूँ, ठीक है, और ना ही हमें इनसे उम्मीद है कि किसी किस्म का बेनिफिट ये कि एम्प्लॉयज़ को देंगे। ये असल में तजारती लोग हैं, तजारतों अपनी तजारत के बारे में ज़्यादा गौर करते हैं, और ये पीपल्स पार्टी के दौर में एम्प्लॉयज़ की तनख्वाहें भी बढ़ी हैं और लोगों को बेनिफिट भी मिले हैं। अच्छा, आप हुकूमत से मुतमईन हैं? हुकूमत की पॉलिसी से मुतमईन हैं आप? बिल्कुल मुतमईन नहीं है, क्योंकि ये जितना पैसा उन्होंने मेट्रो वगैरह और प्रोजेक्ट्स पे लगा रहे हैं, यही अगर बिजली पे, किसी और काम पे लगाते, तालीम पे लगाते, तो ये ज़्यादा बेहतर था मेरे ख्याल में। ये बताइएगा कि आप इस मार्केट में आई हैं, इधर की कीमतों में आपको कमी लग रही है कि यहाँ की कीमतें आपको ज़्यादा लग रही हैं? बेटा, जिसके पास पैसे हैं उनको तो कुछ भी नहीं लग रही। हम गरीबों जैसे तो बहुत ज़्यादा कीमतें, हम तो कोई चीज़ ख़रीद नहीं सकते। जब मार्केट में आते हैं, हम पैसे लेके आते हैं, चलो जी हम 5,000 लेके आए, आगे सूट पूछा हमने तो 6,000 का, 7,000 का है, तो हम चुप करके घर वापस चले जाते हैं। हमें तो बहुत महंगी है ये मार्केट। हम तो इतनी महंगाई है, आप हुकूमत को कुछ कहना चाहती हैं? इतनी महंगाई है, इसमें कैसे कमी आ सकती है? ये तो हुकूमत करे तो कर सकती है ना बेटा, उसने तो हाथ में आया कर सकते हैं, लेकिन कुछ हमारी अपनी भी गलतियाँ कि हम बोलते नहीं हैं
کہ اتنے ہم وہ ایک ٹماٹر ہی لے لیں کہ ہم پہلے ٹماٹر جی پیاز آلو ٹماٹر سستے ہیں، وہ آپ دیکھیں کہ کہاں قیمتیں چلی گئی ہیں، کوئی بولتا ہی نہیں ہے۔ اچھا کوئی نہیں بولتا، تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ دیکھیں سبزیاں مہنگی ہو گئی ہیں، کھانا پینا سب کچھ مہنگا ہے، کپڑا، اس کے ساتھ ساتھ گیس کی کتنی قلت ہے؟ آپ ایک گھریلو خاتون ہیں تو آپ مجھے بتائیں۔ تو بہت زیادہ ہے نا، بہت زیادہ ہے کہ دیکھیں اب جب صبح یا شام دفتروں کا ٹائم ہے، گیس کا بالکل ہے ہی نہیں ہے گیس گھر میں، تو اب یہ بھاگو ادھر سے روٹی لانی ہے، ادھر سے کرنی ہے، وہ چائے کب بنانی ہے، یہ ایک کپ چائے کے لیے گیس نہیں دے رہے۔ تو آپ کس طرح کرتے ہیں اپنے گھر میں کھانا پکانا، یہ سب کام آپ کیسے کرتے ہیں بغیر گیس کے؟ بیٹا اب ہم نے تو گزارا کرنا ہے، سلنڈر لاتے ہیں، گیس بھرواتے ہیں، تو اس سے گزارا چلا رہے ہیں۔ تو سلنڈر تو عام غریب آدمی کی پہنچ سے باہر ہے، پہنچ سے باہر ہے، لیکن اب کیا کریں، مجبور ہیں۔ آپ کی وزارت سے میں 18 کروڑ عوام کو یہ ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ مہنگائی تو ہو رہی ہے، کوئی اس میں شک نہیں ہے، جو حکومت آتی ہے وہ مہنگائی چڑھتی جا رہی ہے، ہو جاتی ہے۔ اکثر جیسے پہلے خالہ نے بتایا کہ غریب آدمی دبا جا رہا ہے، زیادہ سے زیادہ غریب ہے، امیر آدمی کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے، اس کو تو کوئی وہ تکلیف نہیں ہے۔ جیسے آپ ایک دفعہ نیشنل اسمبلی کے سامنے آپ کی میڈیا والوں نے ایک MLA سے پوچھا کہ آپ کو کیا پتہ ہے کہ دال چھولوں کی دال کی کیا ریٹ ہے، کیونکہ آپ کا نوکر تو وہ آپ کو بل لا کے دے دیتا ہے، وہ خدا کرے 200 کو ہو، 300 کو، 400 کو ہو، 500 کو، آپ تو اس کو پیمنٹ کرنی ہے۔ پوچھیں تو جا کے اس لوگ سے جو بیچارہ سارا دن میری طرح گیندری بیلچا مارتا ہے، گاڑیاں دھوتے ہیں، مختلف گھروں میں کام کرتے ہیں وہ، لیکن آپ میڈیا والے سے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ تو یہاں اپارا میں بھی آتے ہیں، کراچی کپڑی میں بھی جاتے ہیں، ہر جگہ پہ جاتے ہیں، مطلب کہ پاکستان کے ہر کونے میں، لیکن کبھی آپ لوگ منڈی میں گئے، منڈی میں جا کے آڑتی سے پوچھا ہے کہ آڑتی کیا لگا رہا ہے، اور آڑتی نے پھر آگے آپ نے بندے چھوڑے ہوتے ہیں، وہ بندے جو بولی لگاتے ہیں، آخر بولی جا کر ایک آدمی مجبور ہو کر وہ جناب ٹماٹر مطلب جناب 1000 روپے کے پر وہ جا کر مکتی ہے بولی، تو وہ بولی مکتے وہ پھر ہر آدمی اٹھاتا ہے۔ تو آپ میڈیا والوں سے بھی میری ریکویسٹ ہے، پاکستان کی جتنی میڈیا ہے ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ مہربانی کر کے یہاں بھی آئیں، بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن آپ سے بھی اور حکومت سے بھی درخواست ہے میری کہ مہربانی کر کے آپ لوگ صبح 5 بجے جائیں نا، وہاں جب 5 بجے وہاں منڈی میں بولی ہوتی ہے، آج تک میں نے کبھی بھی کسی چینل سے بھی یہ بات نہیں سنی کہ کوئی مطلب کیمرہ مین یا کوئی رپورٹر منڈی میں جا کر اس نے آڑتیوں سے دیکھا کہ آڑتی وہاں کیا کچھ کر رہے ہیں۔ ظلم تو آڑتی کر رہے ہیں، آڑتیوں سے اوپر جو تاجر ہیں وہ کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے آگے آڑتی رکھے ہوئے ہیں، آڑتی جو ہے نا آگے پھر جناب انہوں نے اپنے بندے رکھے ہوئے۔ اچھا تو سر آپ یہ موجودہ حکومت کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، کس طرح ہمارے ملک میں تبدیلی آ سکتی ہے؟ تبدیلی آ سکتی ہے انشاءاللہ، کیوں نہیں آ سکتی؟ تبدیلی سب سے پہلے میں خود لاؤں، میں اخراجات کو اپنے کم کروں، ٹھیک ہے نا جی، اپنے گھر کے اخراجات کو کم کروں، جو چیز مہنگی ہے نہ خریدوں، اس کی جگہ کچھ اور چیز خرید لوں۔ پھر دوسرا ہمارے ملک میں یہ ہے کہ چیک بیلنس نہیں ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج بیرونی ملک میں آپ جائیں تو چیک بیلنس ہوتا ہے، ہمارے ملک میں چیک بیلنس نہیں ہے، تو چیک بیلنس ہوگا، برقرار ہوگا تو انشاءاللہ سب کچھ اپنی جگہ پر آ جائے گا، غریب غریب سب ایک ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا دوسرا یہ جو بیماری ہے اس کے بارے میں تھوڑا عوام کو بتانا چاہتا ہوں، یہ سوائن فلو کا یہ ہے کہ میں نے کل اپنے ڈاکٹر صاحب ہمارے ان سے بھی میری بات ہوئی کہ پوچھا، ایک آدمی نے کہا جی پرندوں سے ہو رہی ہے، یہ پرندوں سے نہیں ہو رہی ہے، میں 18 کروڑ عوام کو آپ کی ولادت سے بتاتا چاہتا ہوں، یہ ہوتی ہے جو ہمارے خاص کر کے ضلع اسلام آباد کے اندر خنزیر جو ہیں، خنزیر گھومتے رہتے ہیں، یہاں رات کو ادھر اپارا میں بھی آتے ہیں، یہ بیماری ان سے اٹھتی ہے، تو لہٰذا میں 18 کروڑ عوام کو 5 سال سے بچے سے لے کر 100 سال بزرگ آپ کی وزارت سے، آپ کی ٹی وی کے چینل کے تھرو سے، کہ ناک کے اندر جب ہم لوگ وضو کریں تو زور سے پانی ماریں، منہ دھوئیں تو زور سے نہ ماریں، کیونکہ اللہ پاک نے ہر چیز کا توڑ رکھا ہوا ہے۔ بہت شکریہ۔ دکان کا کرایہ، بل، یہ سب کچھ جیب خرچے دے رہے ہیں ہم، کاروبار بالکل ہے ہی نہیں، 1 مہینہ ہو گیا تقریباً۔ پہلے اچھا چونکہ اب لائٹ بھی نہیں ہوتی ہے تو لائٹ سے بھی آپ کی دکانداری پہ بہت اثر پڑتا ہوگا۔ اور ایسے ٹائم پہ لائٹ جاتی ہے کہ وہ ٹائم کاروبار کا ہوتا ہے، 4 بجے، 9 بجے اور 12 بجے۔ تو یہ جو لوڈ شیڈنگ کا عذاب ہے، اس عذاب سے ہم کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں؟ کیا آپ حکومت کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں حکومت کو، جو وعدے کیا تھا شہباز شریف صاحب نے 3 مہینے، 4 مہینے، 3 سال پہ، اب تو 3 تو پورے ہو گئے میرے خیال میں، 2 سال رہ گئے، اس نے تو کم نہیں کیا بلکہ زیادہ کر دیا اس نے۔ جن کے پاس میرے خیال میں کچھ ہے وہ کہتے ہیں سستا ہے، جن کے پاس کچھ نہیں ہے ان کے لیے سب کچھ مہنگا ہے، لیکن ہر چیز ملتی ہے، ہر سٹائل میں ملتی ہے، ہر ورائٹی میں مل رہی ہے۔ کچھ لوگ اچھی چیز لینا چاہتے ہیں، کچھ جو لوگ نارمل چیزیں لینا چاہتے ہیں۔ اچھا تو آپ موجودہ حکومت کو مہنگائی کے لیے کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل جتنی مہنگائی جا رہی ہے عام انسان کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے ہر چیز، تو آپ موجودہ حکومت کو کیا کہنا چاہتی ہیں اس بارے میں؟ یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ہر بندے کو آسانی ہونی چاہیے، ہر بندے کی پہنچ میں ہونی چاہیے، اور یہ سب چیزیں اپنا آہستہ آہستہ سب بندوں کی
पहुंच से दूर होती जा रही हैं। ये काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ता है, 6-6 घंटे। जब गैस आती है तो काम पूरा नहीं निकल सकता, इस वजह से यानी बहुत मसला है इस चीज़ का। तो इससे आपके कारोबार पे भी असर पड़ता होगा? कारोबार में भी असर पड़ता है, यानी कि वो बहुत लो होता है कारोबार। तो जब ये लोग आते हैं उनका काम तैयार नहीं होता तो वो तो आप पे गुस्सा भी होते होंगे, तो फिर आप उनसे मज़ीद टाइम लेते होंगे, क्या करते हैं आप, कैसे मैनेज करते हैं? जी वो गुस्सा तो बहुत होते हैं, फिर बस 1-2 दिन का टाइम और सॉरी बोल के कह देते हैं, तो इस वजह से वो 2-3 दिन यानी कि गैस की वजह से आपका कारोबार जो है वो ठप हो गया? जी, गैस की वजह से कारोबार ठप हो गया। महंगी बहुत, जिना सुपर से तो लिटिल बिट सस्ता है, लेकिन ये कि हर चीज़ पे आग लगी हुई है। अच्छा, तो ये जो इतनी महंगाई है, मौजूदा हुकूमत को आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? कि हमारे पास गैस नहीं है, बिजली नहीं है, जिसकी वजह से हमारे काम रुके हुए हैं और वो सब फिर क्लाइंट से निकालते हैं। जैसे टेलर हैं, उन्होंने अपनी सिलाइयाँ महंगी कर रखी हैं कि जी सिलाई नहीं है, लाइट नहीं है, बैठे होते हैं। इसमें गरीब आवाम का क्या कसूर है? गरीब आवाम पिस रही है, उसके लिए क्या है? गरीब इसलिए पिस रही है कि वो गरीब है। तो आप मियाँ साहब को कुछ पैगाम देना चाहती हैं? मियाँ साहब से ये कहते हैं कि वो बिजली सस्ती करें और अपना ये क्या कहते हैं गैस वगैरह को दें। सर्दी इतनी है, जो लोग बीमार पड़ रहे हैं और अस्पतालों में आ रहे हैं, किस वजह से आ रहे हैं? सर्दी की वजह से। मैं खुद एक डॉक्टर हूँ, मुझे पता है ना कि यहाँ पे हॉस्पिटलों का क्या हाल है। लेकिन मियाँ साहब के यहाँ तो बिजली जा रही होगी ना, वहाँ तो गैस भी जा रही होगी। मियाँ साहब ने तो कहा था कि मैं जब आऊँगा इक़्तिदार में तो 3 माह बाद जो है वो बिजली आ जाएगी। तो अभी 3 माह तो नहीं, 3 साल गुजर गए हैं। आपको लगता है कोई बेहतरी आई है? नहीं, कुछ नहीं। हाँ, सड़कें बनी हैं, नो डाउट कि आपके कुछ थोड़ी बहुत वो हो रही है कंस्ट्रक्शन, लेकिन अंदरूने खाना कोई काम नहीं हो रहा। लेकिन जो गरीब है उनको सड़कों या मेट्रो से क्या लेना देना? आप मुझे बताएं कि गरीब का वही ये जुर्म है ना कि वो गरीब है। और दूसरी बात ये कि तालीम की वो है, तालीम की तरफ तवज्जो दें ताकि लोग पढ़े लिखें तो अच्छा तबका पैदा हो, तो गुर्बत भी कम हो, ये बात है ना। कुछ बेहतर हैं, कुछ चीज़ों की कीमत मतलब रीज़नेबल है और कुछ बहुत ज़्यादा हाई हैं। तो लेकिन हम जैसे जो नौकरी पेशा लोग हैं उनके लिए अफोर्ड करना ज़रा मुश्किल हो जाता।